औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बिल्कुल ठीक होंगे। और आज हम जो आपकी खिदमत में वीडियो लेकर आए हैं वो बहुत ही कमाल की वीडियो, यानी अगस्त का आखिरी हफ्ता जो तमाम बुर्ज वालों के लिए कैसा गुजरने वाला है, तो इसके हवाले से बात करेंगे। तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले हम रिक्वेस्ट करते हैं कि जो लोग फर्स्ट टाइम हमारी वीडियो को वॉच कर रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे चैनल वज़ाइफ़ा अमलियात को भी सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ बनने वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो आइए बिला ताखिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहला जो हमारा बुर्ज है एरीज यानी बुर्ज हमल। बुर्ज हमल से तल्लक रखने वाले तमाम ख़वातीन और हज़रात के लिए अगस्त का आखिरी हफ्ता जो है वो कैसा गुजरने वाला है। तो अगर हम इन हवाले से बात करें तो बुर्ज कमरी के ताल्लुक से राहु आपके 12वें घर में मौजूद होंगे और ऐसे में मैदान अमल में काम का दबाव बढ़ने के साथ ही आपका इस हफ्ता ज़हनी कशमकश और वक़्त महसूस करेंगे, जिसकी वजह से आपके मिजाज में भी चिड़चिड़ापन नज़र आएगा। ये बात आप भी अच्छी तरह जानते हैं कि लोग आपसे क्या चाहते हैं, लेकिन इसके बावजूद हर किसी पर ना चाहते हुए भी खर्च करें और आपको इसी हफ्ता से अपनी इस आदत में सुधार करते हुए अपने खर्च को बहुत ज़्यादा बढ़ाने से बचाना होगा। इस हफ्ता घर के किसी भी फर्द या अपने दोस्त के आगे अपने जज्बातों को जाहिर करने से बचें, वरना यह शख्स आपके भरोसे का गलत फ़ायदा उठाते हुए आपको तकलीफ पहुंचा सकता है। इसलिए अपने जज्बातों को फ़िलहाल खुद तक ही महदूद रखना आपके लिए अच्छा रहने वाला है। इस हफ्ता आपको ऐसा महसूस होगा कि कुछ वक़्त के लिए आप तन्हा हैं। इस दौरान ज़ोहल के घर में मौजूद होने की वजह से आपके साथ ही मददगार तावन का हाथ बढ़ा सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा मदद की उम्मीद ना रखें क्योंकि आपको इसकी ज़्यादा मदद नहीं कर पाएंगे। अगर आप मुसाबकती इम्तिहानात में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं तो आपको इस पूरे वक्त पे कड़ी मेहनत करना होगी, क्योंकि आपको इस दौरान अपनी मेहनत के अच्छे फल मिलने के मिलाप भी नज़र आ रहे हैं। हालांकि आला तालीम हासिल करने की राह में कुछ मामूली रुकावटें भी पैदा ज़रूर होंगी, लेकिन अगर आप अपनी मेहनत और लगन से अपनी मंजिल को सामने रखते हुए कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला कोई भी आपकी मंजिल तक पहुँचने में जो रुकावट है, जो नाकामी है, वो आपका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकेगी। तो इंशाअल्लाह ताला आप ज़रूर इसमें कामयाब भी होंगे। तो ये थी प्रेडिक्शंस जो हैं वो बुर्ज एरीज वालों के लिए। तो नेक्स्ट स्टार की तरफ बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करते हैं कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करके ऑल के बटन को क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो नेक्स्ट जो हमारा स्टार है वो है टॉरस यानी बुर्ज सौर। बुर्ज सौर से तल्लुक़ रखने वाले तमाम ख़वातीन और हज़रात के लिए अगस्त का आखिरी हफ्ता जो है 26 अगस्त से लेकर 1 सितंबर तक वो कैसा गुजरने वाला है। इस हफ्ता अगर ज़रूरी ना हो तो गाड़ी चलाने से परहेज करें, खास तौर से हर तरह की रात के सफ़र से बचें, वरना आपको किसी तरह की कोई जिस्मानी मुश्किल दरपेश हो सकती है। घर में राहु के मौजूद होने की वजह से इस हफ्ता में आप गैर मुल्क से ज़्यादा कारोबार करते हुए तो आपको कई नए ज़राए से जुड़ने और उनसे माली मदद हासिल करने में बहुत ज़्यादा कामयाबी मिलने का इम्कान है। इसके लिए आपको शुरुआत से ही तैयार होते हुए मुनासिब हिकमत अमली इख्तियार करने की ज़रूरत होगी। इस दौरान आप अपने अहले खाना के लोगों के साथ समाज के हक़ के लिए कोई काम कर सकते हैं जिससे आपकी इज़्ज़त और इकराम में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। इस दौरान आप मजहबी कामों में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते नजर आएंगे। साथ के साथ आप दिली तौर से नज़दीकियाँ बढ़ाएंगे, ये आप दोनों के मुस्तकबिल के लिए अच्छा है। इस हफ्ता आपको कामों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते नजर आएंगे और इस हफ्ता आपको करियर में आगे बढ़ने के लिए मकान अमल में दूसरों से बात करते वक्त अपने अल्फाजों का चुनाव बहुत सोच समझ कर करने की हदायत दी जाती है। मुश्तरी आपके पहले लगन के घर में मौजूद होंगे, इसलिए किसी से भी कुछ ऐसा ना कहें जिससे आपकी तस्वीर पर बुरा असर पड़े। खास तौर से इस हफ्ता का वक्त तलबा के लिए बेहद अहम है, क्योंकि इस दौरान आपको किसी ऐसे गैर मुल्की कॉलेज में दाखिला हासिल हो सकता है जिसके लिए वो पहले से अपनी कोशिश कर रहे थे। लिहाजा इस वक्त का पूरा फायदा उठाएं और पहले की कोशिशें करते रहें। तो ये थी प्रेडिक्शन जो है वो बुर्ज टॉरस वालों के लिए। तो नेक्स्ट स्टार की तरफ बढ़ने से पहले हम रिक्वेस्ट करते हैं कि जो लोग फर्स्ट टाइम हमारी वीडियो को देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके साथ बनने वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले मिल सके और आप उससे पहले फायदा उठा सकें। तो नेक्स्ट जो हमारा स्टार है वो है जेमिनी यानी बुर्ज जोजा। बुर्ज जोजा से तल्लुक़ रखने वाले तमाम ख़वातीन और हज़रात के लिए अगस्त का आखिरी हफ्ता कैसा गुजरने वाला है। सेहत के एतबार से अगर हम बात करें तो ये हफ्ता आपकी सेहत के लिए आमतौर से थोड़ा बेहतर ही रहने वाला है। खास तौर से हफ्ता की शुरुआत अच्छी रहेगी क्योंकि इसका वक्त अपने ज़हनी और जिस्मानी दोनों ही एतबार से खुद को काफ़ी बेहतर पाएंगे। हालांकि इस दौरान मस्ती और पार्टी के दौरान आपको शराब पीने से बचना होगा, वरना सेहत खराब हो सकती है। 10वें घर में राहु के मौजूद होने की वजह से इस हफ्ता आपके जरिए माल की बचत को लेकर जो भी कोशिश की जाएगी इसमें आपको कामयाबी नहीं मिलेगी। इससे आपको
تھوڑا بےقرار ہو جائیں گے، لیکن خیال رہے خراب حالات ہمیشہ نہیں رہتے، وقت کا پہیہ گھومتا رہتا ہے۔ اس ہفتہ اہل خانہ کے افرادوں کی آپ کی زندگی میں مخصوص اہمیت ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کو ان کی زندگی کے کئی کام اہم فیصلوں میں ان سے صلاح و مشورہ لیتے نظر آئیں گے۔ نیز آپ میں سے کچھ عاملین گہنے یا گھریلو سامان کی خریداری بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کے محبتی زندگی کے لیے بہت ہی اچھا رہنے والا ہے۔ نوکری پیشہ سے جڑے لوگوں کو اس ہفتہ میں سب سے زیادہ مکان عمل میں متعدد پریشانیوں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ مشتری آپ کے بر گھر میں موجود ہوں گے۔ یہ ممکن ہے کہ آپ غیر ارادتاً کوئی ایسی غلطی کر دیں جس کی وجہ سے آپ کو اپنے سینئر کی ڈانٹ پڑ سکتی ہے۔ اس ہفتہ میں آپ کے برج کے زیادہ تر طلباء کو کم محنت کے بعد بھی اچھے نمبرات کی سوغات کا پھل مل سکتا ہے، جس سے ان کا دنوں میں خوشنما ہوگا، اور نیز گھر و خاندان اور سماج میں رہنے والے لوگوں سے ان کی تعریف بھی ہوگی، اور اس طلباء کا حوصلہ بڑھنے میں کے ساتھ ساتھ وہ پہلے سے زیادہ بہتر کام کرنے میں بھی کامیاب ہو جائیں گے۔ تو یہ تھی پریڈکشن جو ہے وہ برج جیمنائی والوں کے لیے۔ تو نیکسٹ اسٹار کی طرف بڑھنے سے پہلے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کے ساتھ بننے والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ نیکسٹ اسٹار کے بعد وہ جو ہے کینسر یعنی برج سرطان۔ برج سرطان سے تعلق رکھنے والے تمام خواتین و حضرات کے لیے صحت کے لحاظ سے اس دوران آپ صبح صبح یوگا کر کے اپنی کئی پریشانیوں کو دور کر سکتے ہیں۔ اس صورتحال میں اپنی طاقت کو ان بہت سارے کاموں پر لگانے کی بجائے صرف ان کاموں پر لگائیں جو ضروری ہوں۔ اس ہفتہ آپ کے متعدد مالی پریشانیاں لاحق ہو سکتی ہیں۔ یہ ہول آپ کے 8ویں گھر میں موجود ہونے کی وجہ سے اندیشہ ہے کہ آپ نہ چاہتے ہوئے بھی خرچ کریں، جس کی وجہ سے آپ کو مستقبل میں مالی تنگی سے گزرنا پڑے گا۔ اس ہفتہ آپ کا علم آپ کے چاروں طرف کے لوگوں کو متاثر کرے گا، خاص کر آپ اپنے گھر کے پاس کے کسی مخالف جنس شخص کو اپنے اچھے مزاج کی وجہ سے اپنی طرف پرکشش کرنے میں کامیاب بھی ہوں گے۔ تجارت سے جڑے وہ عاملین جو ساجھے داری میں کاروبار کر رہے ہیں ان کو اس ہفتہ کافی اچھا منافع حاصل ہو سکتا ہے، کیونکہ اس وقت آپ کے بزنس کی توسیع اور پھیلاؤ کے لیے تکنیکی اور سماجک نیٹ ورکنگ آپ کو کافی مدد کر سکتے ہیں۔ کئی طلبہ کو اس ہفتہ غیر ضروری سفر کرنا بھی پڑے گا، جس کی وجہ سے ان کو پڑھائی کے لیے مناسب وقت نہیں مل سکے گا۔ اس صورتحال میں جتنا بھی ممکن ہو بیکار کا سفر کرنے سے اس ہفتہ بچیں، ورنہ پریشانی آپ کا مقدر بن سکتی ہے۔ تو یہ تھی پریڈکشن جو ہے وہ برج کینسر والوں کے لیے۔ تو نیکسٹ اسٹار کی طرف بڑھنے سے پہلے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ بننے والے بیل آئیکن کو پریس کر کے آل کے بٹن پر کلک کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی مفید ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے اور آپ اس سے سب سے پہلے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو نیکسٹ جو ہمارا اسٹار ہے وہ ہے لیو یعنی برج اسد۔ برج اسد سے تعلق رکھنے والے تمام خواتین و حضرات کے لیے یہ ہفتہ کیسا گزرنے والا ہے، اس کے حوالے سے بات کریں تو اس ہفتہ وہ بزرگ حاملین جو گزشتہ وقت سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ بھی ہیں یا کمر میں درد کی وجہ سے پریشان تھے، تو ان کو اس ہفتہ مناسب کھان پین کی وجہ سے نتیجہ میں بہتر صحت بننے کے ملاب بن گے۔ ایسی صورتحال میں بہترین کھانا پینا رکھیں اور مسلسل ایکسرسائز کریں۔ 8ویں گھر میں راہو کے موجود ہونے کی وجہ سے یہ ہفتہ مالی سرمایہ کاری کے لیے اچھا رہنے والا ہے۔ 10ویں گھر میں مشتری کے موجود ہونے کی وجہ سے اگر آپ کو کوئی نئی گاڑی یا گھر لینے کا سوچ رہے ہیں تو آپ کو کسی بڑے بزرگ کی مناسب صلاح سے ہی سرمایہ کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اس ہفتہ آپ اپنے کسی پرانے دوست، ساتھی یا محبوب کو کسی اور کے ساتھ دیکھ کر تھوڑا مایوس تو ہو سکتے ہیں۔ اس وجہ سے آپ اہل خانہ سے سنگ وقت دینے سے کتراتے ہوئے خلوت نشینی کو زیادہ ترجیح دیں گے، جو پورے ہی ہفتہ آپ کا زیادہ ذمہ دار مرکوز منظم ڈھنگ سے مکان عمل پر ہر کام کو کریں گے، جس کی مدد سے آپ مکان عمل پر اپنا بہتر مظاہرہ کرنے میں کامیاب بھی ہوں گے۔ اس کے علاوہ آپ کے برج کے کچھ حاملین کو اس دوران کسی غیر ملکی کمپنی سے جڑنے کا موقع بھی حاصل ہو سکتا ہے۔ اس ہفتہ جو بھی لوگ ابھی تک نالائق سمجھ رہے تھے ان کے سامنے آپ اپنی محنت سے ایک بہترین مثال قائم کر سکتے ہیں، جس کے بعد ان کے جو اس طرح کے خیالات ہیں ان کو غلط ثابت کیا جا سکے گا، جس کے بعد آپ کو ان ہار طلباء کی لسٹ میں شامل کر دیا جائے گا جن کی ہر کوئی تعریف و تحسین سے نوازے گا اور اسے بات کرنا پسند کرے گا، لیکن اس دوران اپنے اندر تکبر اور غرور کو نہ آنے دیں، ورنہ یہ کامیابی آپ کو سکھ کی جگہ آپ کی تصویر کو خراب بھی کر سکتی ہے۔ تو یہ تھی پریڈکشنز جو ہے وہ برج اسد والوں کے لیے۔ تو نیکسٹ اسٹار کی بات کرتے ہیں جو کہ ہمارا ہے برگو یعنی برج شملہ۔ برج شملہ سے تعلق رکھنے والے تمام خواتین و حضرات کے لیے یہ ہفتہ کیسا گزرنے والا ہے، تو اس کے حوالے سے بات کریں تو اس ہفتہ منفی خیالات کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیں اور خود کو جتنا ممکن ہو تر و تازہ رکھنے کے لیے اچھی طرح سے آرام فرمائیں۔ اس سے نہ صرف آپ اچھا اور تخلیقی سوچ پائیں گے بلکہ آپ کی صحت کے ساتھ ساتھ آپ کی صلاحیت میں سدھار ہوتا بھی نظر آئے گا، جس کی وجہ سے آپ کئی فیصلے لینے کے قابل بھی بن جائیں گے۔ اس ہفتہ تجارت حاملین کو مال سے جڑا کوئی اہم فیصلہ لیتے وقت بہت سوچ سمجھ کر چلنے کی ضرورت ہوگی، کیونکہ جس سودوں سے آپ کو اپنے مالی فائدے کی امید تھی آپ کو ایک چھوٹی سی لاپرواہی کا انجام نقصان کی شکل میں ہو سکتا ہے۔ اس لیے احتیاط برتیں اور معاملات کے وقت ہر دستاویز کو
सब्र और तहम्मुल के साथ अच्छे से पढ़ें और इस हफ्ता आपको अपने आप से ही नाराजगी रहेगी, क्योंकि आपको महसूस होगा कि आप अपने खानदान की दखल अंदाजी की वजह से अपने शरात व ज़वाबित पर अपनी जिंदगी के गुजारने से कासर हैं। इस सूरत हाल में आपका मिजाज घर वालों के लिए अखड़ा खड़ा नजर आएगा। कैरियर ज़ायक़ा की बात करें तो इस हफ्ता आपकी कोशिशों और वहमो गुमान से ज़्यादा आपकी किस्मत की भरपूर हमायत मिलेगी और जिसकी मदद से आपके कैरियर को अच्छी बढ़त मिलने का इम्कान है। ज़ुहल आपके छठे घर में मौजूद होने की वजह से इस सूरत हाल में अपने मकासद के हसूल की कोशिश मुसलसल करते रहें। कई तलबा को इस हफ्ता तालीमी मटेरियल्स में अपने बहुत सा माल खर्च करना पड़ सकता है। ऐसी सूरत हाल में माल की अहमियत को समझते हुए वो सिर्फ वो चीज़ें खरीदें जिनको आपकी ज़रूरत हो। ज़रूरत में कोई भी खरीदी की चीज़ें या ऐसा खर्चा जो आपके लिए ज़रूरी नहीं था आप करेंगे तो उस टाइम के ऊपर जो है आपको बहुत ज़्यादा बाद में परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। तो ये थी प्रेडिक्शन जो है वो बुर्ज समला वालों के। तो नेक्स्ट स्टार की तरफ बढ़ने से पहले हम रिक्वेस्ट करते हैं जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल रज़ा फैमिलियात को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके साथ बनने वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले मिल सके और आप लोग सबसे पहले फायदा उठा सकें। तो इस सप्ताह में आपके अंदर मजहबी रुझानात की निशानमा होगी, इसकी वजह से आप अपने करीबी और दोस्तों के साथ किसी मजहबी मकान का मुजाहरा करने के लिए जाने का प्लान कर सकते हैं, जहां आपको किसी बुजुर्ग वली की दुआ भी मिल सकती है जिससे आपको काफ़ी हद तक मजहबी सुकून बख्शा जाएगा। इस हफ्ता आप अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से भी दूर रहने की जरूरत है जो हर वक्त आपका माल खर्च कराते नजर आएंगे। साथ ही इस बुर्ज के वो लोग जो कारोबार करते हैं उनको भी इस हफ्ता के शुरुआती दिनों में किसी तरह की सरमायाकारी से बचना होगा। केतु आपके 12वें घर में मौजूद होने की वजह से कुल मिलाकर देखें तो मुश्तरी आपके 8वें घर में मौजूद होने की वजह से पैसा के मामला में यूं तो वक्त अच्छा रहेगा, लेकिन आपको खुद को महतात रखते हुए थोड़ी ज्यादा होशियारी बरतने की जरूरत होने वाली है। इस हफ्ता में अचानक घर खानदान से जुड़ी कोई नई जिम्मेदारी मिलने से आपके सारे मंसूबे रुक सकते हैं। इस दौरान आप घरेलू कामों में खुद को इस कदर जकड़ा हुआ महसूस करेंगे कि आपको ये भी लग सकता है कि आप दूसरों के लिए ज्यादा और खुद के लिए कम कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से आपके मिजाज में भी कुछ गुस्सा झलक सकता है और आपके लिए हफ्ता कैरियर के लिहाज से अच्छा रहने वाला है, क्योंकि इस दौरान आपको अपने किसी जज्बे से निजात हासिल हो सकेगी जिसकी वजह से आप अपने मकान अमल में पहले से ज्यादा मेहनत के साथ अपने उसूल मकसद की खातिर कोशिश करते नजर आएंगे। इस हफ्ता आपको तालीम के मैदान में कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इस सूरत हाल में इस दौरान आपको अपने उसूल मकसद की खातिर कोशिश करते हुए तमाम जो लोग तालीम के मैदान से ताल्लुक़ रखते हैं उनको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इस सूरत हाल में इस दौरान आपको हिम्मत के साथ चलने की ज़्यादा ज़रूरत होगी, क्योंकि मिलाप बन रहे हैं कि इस हफ्ता इम्तिहानात उम्मीद से कम नंबर भी हासिल कर सकें, जिसकी वजह से आपका दिमाग ख़राब हो जाएगा और आप अपने हम जमात से मामूली बातों पर भी लड़ाई कर सकते हैं। इसलिए हर हालत में खुद को पुरसकून रखते हुए अच्छे वक्त का इंतज़ार फ़िलहाल आपके लिए बेहतर है। तो ये थी प्रेडिक्शन जो है वो बुर्ज मीज़ान वालों के लिए। तो नेक्स्ट स्टार की तरफ बढ़ने से पहले हम रिक्वेस्ट करते हैं कि जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर मुफीद वीडियो जो है वो सबसे पहले मिल सके और आप उससे फ़ायदा उठा सके। तो नेक्स्ट जो हमारा स्टार है वो है स्कॉर्पियो यानी बुर्ज अकरब। बुर्ज अकरब से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम ख़वातीनों हज़रात के लिए इस हफ्ता में क्या होने वाला है। अगस्त के आखिरी हफ्ते की बात करें तो इस हफ्ता आपको सलाह दी जाती है कि आप अपनी सेहत को लेकर ज़्यादा फिक्र ना करें, वरना ऐसा करने से आपकी तबीयत और ज़्यादा ख़राब हो सकती है। इसलिए खुद को दूसरों के कामों में मसरूफ रखते हुए अच्छे डॉक्टर से इलाज करवाएं। इस हफ्ता मुश्तरी आपके 7वें घर में होने की वजह से आपको बेहतर मुनाफे के योग बन रहे हैं, जिसकी वजह से आप अपने मुनाफे के लिए एक बड़ा हिस्सा को जमा करने में कामयाब रहेंगे। आप इस इजाफी माल को किसी रियल एस्टेट प्रोजेक्ट या ज़मीन प्रॉपर्टी में सरमायाकारी करके अपने मुस्तकबिल को महफूज भी कर सकते हैं। इस हफ्ता अहले खाना के अफराद घर में मौजूद कुछ बदलाव लेने का फैसला भी ले सकते हैं। ऐसे में घर पर होने वाला यह बदलाव आपको काफ़ी जज्बाती बना सकता है। इस दौरान आप अपने जज्बात को अपने खास लोगों या करीबों साथियों के सामने जाहिर करने में कामयाब हो जाएंगे, जिससे आपको काफ़ी हद तक सुकून भी हासिल होगा। ज़ोल आपके चौथे घर में मौजूद होने की वजह से अंदेशा है कि आप अपने लापरवाह मजाज के पेश नज़र मकान अमल में कुछ अहम तरीन दस्तावेजात खो दें, जिससे कई काम दरमियान में ही अटक सकते हैं। जिस सबब ये भी मुमकिन है कि आपके सीनियर आपसे कोई बड़ी जिम्मेदारी वापस लेकर किसी दूसरे शख्स के हवाले कर सकते हैं। इस बुर्ज के तलबा को इस तालीम के मैदान में तवील अरसा के बाद अच्छा नतीजा मिल सकता है, क्योंकि हफ्ता की शुरुआत से पहले ही कुछ ज़्यादा मेहनत कराएगी, लेकिन हफ्ता के आखिर तक आपके कई मुबारक साजगार फल हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। इसलिए मनफी ख्यालों से दूर रहते हुए अच्छे वक्त का इंतजार करें और अपनी मेहनत जारी रखें। तो ये थे प्रेडिक्शन जो है वो बुर्ज अकरब वालों के लिए। तो नेक्स्ट जो हमारा स्टार है वो है सजिटेरियस यानी बुर्ज कौस। बुर्ज कौस से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम अफराद के लिए
اگست کا آخری ہفتہ جو ہے وہ 1 ستمبر تک کیسا گزرنے والا ہے؟ اس ہفتہ آپ کے صحت تھوڑی ناگوار گزرے گی، جس کی وجہ سے زیادہ سفر کرنا آپ کے مزاج میں کچھ جھنجھلاہٹ بھی پیدا کر سکتا ہے۔ ایسے میں سب سے زیادہ اپنی صحت کو اپنی اہمیت دیتے ہوئے سفر کرنے سے پرہیز کریں۔ مالی اعتبار سے اس ہفتہ آپ کو بہت غور و فکر کر کے ساتھ چلنا ہوگا، کیونکہ راہو آپ کے چوتھے گھر میں موجود ہونے کی وجہ سے جو یوگ بن رہے ہیں، آپ کو کسی پرانی سرمایہ کاری سے مالی منافع تو ہوگا، لیکن آپ دوسروں کی غیر ضروری فرمائشوں پورا کرتے ہوئے غیر ارادتاً اپنا بہت سا مال گنوا بیٹھیں گے، جس سے بعد میں آپ کو بھی کئی پریشانیوں کا سامنا کرنا ہوگا۔ اس لیے دوسروں سے یہ کہنا اس وقت آپ کو سیکھنے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ وہ حاملین یا طلباء جو گھر سے دور رہتے ہیں، ان کو اس ہفتہ تنہائی کا احساس بہت پریشان کرے گا۔ اس دوران آپ کو خود کو بے حد اکیلا پائیں گے، جس سے آپ کو ایک عجیب کشمکش میں خود کو الجھا ہوا محسوس کر سکتے ہیں۔ ایسے میں اپنی تنہائی کو خود پر غالب نہ آنے دیں اور وقت ملنے پر کہیں باہر جا کر کچھ دوستوں کے ساتھ وقت گزاریں۔ اس ہفتہ کاروباریوں کو اپنے کاروبار سے جڑی بھی کوئی بھی بات ہر کسی سے بتانے سے بچنا ہوگا، کیونکہ یہ بات آپ کے لیے قابل فہم ہے کہ ہر کسی پر اپنا منصوبہ ظاہر کرنا بھی آپ کو بڑی مشکل میں ڈال سکتا ہے۔ آپ کا ذائچہ یہ بتاتا ہے کہ وہ طلبہ جو کسی بھی مسابقتی امکانات کی تیاری میں لگے ہیں، ان کو اس ہفتہ میں کامیابی تو حاصل ہوگی، لیکن اس کے لیے انہیں خود کو سب سے اوپر نہ سمجھ کر موضوعات کو سمجھنے میں دوسروں کی مدد لینے کی ضرورت ہوگی، کیونکہ تب جا کر آپ جزوی کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ تو یہ تھی پریڈکشن جو ہے وہ برج کورس والوں کے لیے۔ تو جو نیکسٹ ہمارا سٹار ہے وہ ہے کیپریکارن، یعنی برج جدی سے تعلق رکھنے والے تمام خواتین و حضرات کے لیے یہ ہفتہ جو ہے وہ کیسا گزرنے والا ہے۔ اس کے حوالے سے بات کریں تو زحل برج قمری کے دوسرے گھر میں موجود ہوں گے۔ ایسے میں اس ہفتہ تجارت یا دفتر کا تناؤ آپ کی صحت کو خراب کر سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ خود کو اپنے کام میں مرکوز رکھنے میں پوری طرح سے ناکام رہیں گے۔ ایسے میں وقت دیتے ہوئے خود کو تناؤ سے بری کرنے کی کوشش کریں۔ اس برج حاملین کا مزاج آج میں جینے والا ہوتا ہے، لیکن اس ہفتہ آپ کو صرف ایک دن کو نظر میں رکھ کر فیصلہ کرنے کی آپ کو عادت پر قابو کرنا ہوگا۔ ایسی صورتحال میں آپ کے لیے بہتر یہی ہوگا کہ ضروریات سے زیادہ وقت اور پیسہ اپنی تفریح پر خرچ کرنے سے فی الحال پرہیز کریں۔ اس ہفتہ خاندانی زندگی میں جاری تناؤ کو وجہ سے اپنی توجہ بالکل بھی نہ کھوئیں۔ اس صورتحال میں آپ کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہوگی کہ ہر کسی کی زندگی میں برا دور آتا ہے، اور یہی برا دور انسان کو سب سے بڑا سبق دیتا ہے۔ اس لیے مخالف حالات سے پریشان ہو کر مایوس ہو کر وقت برباد کرنے سے بہتر ہے کہ زندگی کے سبق کو جاننے اور سیکھنے کی کوشش کریں۔ اس ہفتہ آپ کی آواز میں سختی دیکھی جائے گی، جس کی وجہ سے آپ مکان عمل میں بیکار کی معمولی باتوں پر دوسروں کے ساتھ بحث و تکرار کرتے نظر آئیں گے، جس کا منفی اثر آپ کی تصویر کو تو خراب کرے گا، نیز آپ کو اپنے کیریئر میں ترقی کے پیش نظر اپنے ساتھ کام کرنے والوں کا درست تعاون حاصل نہیں کر پائیں گے۔ اس ہفتہ آپ جو بھی محنت کریں گے، آپ کو اس کے مطابق ہی اچھے و کامیاب نتائج کا امکان دکھائی دیتا ہے۔ اس لیے شروعات سے ہی محنت کے لیے تیار رہیں اور اپنی کوششوں کی رفتار کو تیز کرتے ہوئے اپنا من اپنی تعلیم میں صحیح رکھیں تاکہ آپ کو کامیابی مل سکے۔ تو یہ تھی پریڈکشن جو ہے وہ برج جدی والوں کے لیے۔ جو نیکسٹ آگے طرف بڑھنے سے پہلے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ بننے والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن جو ہے وہ سب سے پہلے مل سکے اور آپ لوگ سب سے پہلے اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو یہ جو ہمارا سٹار ہے ایکیوریس یعنی برج دلوں، ان کے حوالے سے بات کریں تو صحت کے اعتبار سے اس ہفتہ آپ کو معمولی پریشانی ہو سکتی ہے، لیکن کوئی بڑی بیماری اس دوران نظر نہیں آتی، اس لیے آپ کو کافی خوش نصیب رہیں گے۔ پھر بھی آپ کو اپنی صحت کے حق میں کسی طرح کی کوتاہی نہیں برتنی چاہیے اور وقتاً فوقتاً ورزش، یوگا، مراقبہ وغیرہ کا اہتمام کرنا چاہیے تاکہ آپ خود کو چست پھرت اور فٹ رکھنے میں کامیاب رہیں۔ اس ہفتہ اپنے گھر میں کیتو کے موجود ہونے کی وجہ سے آپ کو ہدایت دی جاتی ہے کہ ضرورت سے زیادہ خرچ کرنے سے آپ کسی بھی طرح کی ہوشیاری بھرے منصوبوں سے بچیں، ورنہ آپ کو بڑے مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے آپ مالی مددوں کے سلسلوں میں علاوہ گھر کے بزرگوں یا اپنے والد صاحب یا اپنے باپ جیسے کسی شخص سے صلاح و مشورہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس ہفتہ گھر کے کئی معاملوں کو سنبھالنے میں آپ کو اچھا خاصا مشکل ہوگا۔ ایسی صورتحال میں آپ محسوس کریں گے کہ کئی لوگ آپ کو نیچے کھینچنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، جس سے آپ کا من اداس ہو سکتا ہے۔ کیریئر ذائچہ کے اشارہ کے مطابق اگر آپ پیشہ ورانہ میدان سے جڑے ہیں اور کسی اچھی نوکری میں سرگرم عمل ہیں تو یہ ہفتہ آپ کے لیے بے حد اہم رہنے والا ہے، کیونکہ اس دوران آپ کو آپ کے میدان میں آگے بڑھنے کے کئی مواقع کے ملاپ بھی بن رہے ہیں۔ وہ طلبہ جو غیر ملک جا کر پڑھائی کرنے کا سوچ رہے تھے، انہیں اس ہفتہ صبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے چلنے اور اپنی محنت جاری رکھنے کی ضرورت ہوگی، اور کیونکہ ایسے ملاپ بن رہے ہیں کہ ایسا کر کے ہی آپ اپنے ہفتے کے آخر میں کامیابی کو
اپنا مقدر بنا سکتے ہیں۔ تو یہ تھی پریڈکشن جو ہے وہ برج دلوں والوں کے لیے۔ تو نیکسٹ ٹاک کی طرف بڑھنے سے پہلے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ بننے والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہمارے آنے والے ہر نئی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن جو ہے وہ سب سے پہلے مل سکے۔ تو نیکسٹ اور لاسٹ جو ہمارا سٹار ہے وہ ہے پائسس یعنی برج حوت۔ برج حوت سے تعلق رکھنے والے تمام خواتین و حضرات کے لیے یہ ہفتہ کیسا گزرنے والا ہے؟ اس وقت کے دوران آپ مسلسل اپنی روش زندگی کو بدلنے کی کوشش کریں گے۔ اس کے پیش نظر آپ بہتر صحت کے لیے خود کو آرام گاہ سے نکال کر روزانہ حسب معمول یوگا ورزش وغیرہ کرنے کا بھی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ حالانکہ اس وقت آپ کو کام کا زیادہ بوجھ اپنے اوپر لینے سے بچنا چاہیے کیونکہ ذہول 12ویں گھر میں موجود ہوں گے۔ اس ہفتہ مشتری آپ کے برج کے تیسرے گھر میں موجود ہونے کی وجہ سے آپ کے گھر پر کسی بن بلائے مہمان کی دستک آپ کو پریشان کرے گی کیونکہ ان کو خطرات و مضرات میں آپ کو کافی پیسہ خرچ ہو سکتا ہے جس سے مستقبل میں آپ کو مالی حالت سے بھی دوچار ہونا پڑے گا۔ اور آپ کو اس بات کو سمجھنے کی بھی ضرورت ہوگی کہ کام کو ٹالنے سے کبھی کسی کا بھلا نہیں ہوتا، پھر چاہے وہ گھر کے معمولی کام ہی کیوں نہ ہو یا پھر اس ہفتہ کے گھر کے بہت سے کام ایک ساتھ جمع ہو جائیں گے جس کو پورا کرنا بعد میں آپ کے لیے باعث پریشانی ہوگا۔ ہمیشہ طور پر دیکھیں تو اس ہفتہ آپ کو اپنے کاموں کے حوالے سے بہت سے مثبت نتائج حاصل ہوں گے۔ ممکن ہے کہ جس پروموشن کی چاہت آپ کو لمبے عرصے زمانہ سے تھی وہ اس ہفتہ آپ کو اپنی محنت اور لگن کے بنا پر نصیب ہو جائے۔ حالانکہ اس کے لیے آپ کو اپنے سینئر افسران کے سامنے اپنی خواہش کو پیش کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کے تعلیمی ذائقہ کی بات کریں تو مسابقتی امتحانات کی تیاری کر رہے طلباء کو اپنے امتحانات میں کامیابی حاصل بھی ہوگی۔ اس دوران آپ کا خاندان بھی آپ کو ترجیح دیتا نظر آئے گا۔ نیز آپ کو اپنے کسی ٹیچر یا گرو سے کوئی اچھی کتاب علم کی چھپائی بھی ماند نظر اور بطور تبرک حاصل ہو سکتی ہے۔ تو یہ تھی پریڈکشن جو ہے وہ تمام بروج کے لیے کہ ان کا یہ اگست کا آخری ہفتہ جو ہے وہ کیسا گزرنے والا۔ امید کرتے ہیں کہ تمام لوگوں کو تمام باتوں پر عمل کر کے اپنی زندگی میں آسانیاں لانی چاہیے اور اسی طرح کی مزید اور مفید اچھی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے فیس بک پیج کو بھی فالو کریں اور اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فی امان اللہ۔